کبھی دیکھا ہے ایک شاہین کو؟ وہ کیسے آسمان کو چیرتے ہوئے بلندیوں کی طرف اڑتا ہے۔ کیا کوئی شاہین پر حملہ کر سکتا ہے؟ جی ہاں، ایک پرندہ ہے جو اس پر حملہ کر سکتا ہے، وہ ہے کوا۔ سن کر عجیب تو لگا ہوگا، پر جی کوا شاہین پر حملہ کرتا ہے۔ وہ بس اس کی پیٹھ پر بیٹھ جاتا ہے اور اس کی گردن کو چونچ مار کر تنگ کرتا ہے۔ شاہین اگنور کرتا ہے اور کچھ بھی نہیں کہتا۔ شاہین نہ چیختا ہے، نہ لڑتا ہے، نہ اپنی طاقت ضائع کرتا ہے۔ وہ صرف ایک کام کرتا ہے، وہ اتنا اونچا اڑتا ہے جیسے جیسے وہ اونچا جاتا ہے ہوا زیادہ پتلی ہو جاتی ہے اور کوا اسے سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے اور آخر میں وہ گر جاتا ہے۔ نہ اس لیے کہ شاہین نے حملہ کیا، بلکہ اس لیے کہ شاہین نے اونچائی اختیار کی۔ تو اس سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ اس سے ہمیں یہی سیکھنے کو ملتا ہے، یہ زندگی کا سبق ہے۔ لوگ بولیں گے، تنقید کریں گے، پیچھے پیچھے آئیں گے، لیکن ہر بار انہیں جواب دینا ضروری نہیں۔ کبھی کبھی بس اونچا اڑنا ہی کافی ہوتا ہے۔ تو دوستو، جب کوئی کوا آپ کی زندگی میں آئے تو بالکل نہ گھبرانا، کسی سے نہ لڑنا اور نہ ہی رکنا، بس رائز اینڈ گو ہائر، کیونکہ ہر کوا اس اونچائی تک نہیں پہنچ سکتا جہاں صرف شاہین ہوتے ہیں۔ ملتی ہوں ایک نئے ولاگ میں، اللہ حافظ۔